وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. السلام علیکم ڈیئر ویورز، خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل نیم انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے خواب میں گڑھا دیکھنا. اگر کوئی بھائی بہن خواب میں دیکھے کہ وہ کسی گڑھے میں گرا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ زندگی میں کسی سخت قسم کے کام میں مبتلا ہوگا. اگر کوئی دیکھے کہ وہ گڑھے میں گرا لیکن جلدی نکل آیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کسی سخت اور مشکل کام میں پھنسے گا، لیکن بہت جلد اللہ تعالیٰ اسے اپنے کرم اور فضل سے اس سے نکال لے گا. اگر کوئی دیکھے کہ وہ خواب میں کسی گڑھے کے اندر گرا، گڑھا گہرا، روشن اور خوب چمکدار تھا تو اس کا مطلب ہے خدا نخواستہ خواب دیکھنے والا کوئی ایسا کام کرے گا جس کی وجہ سے قید ہو جائے گا یا کسی سخت مشقت والے کام میں مبتلا ہوگا. اگر کوئی دیکھے کہ وہ گڑھے سے باہر نکلا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بیمار ہوگا اور شفا پائے گا. بعض اوقات خواب میں گڑھے کے اندر گرنا دھوکہ کھانا ہوتا ہے. اگر کوئی دیکھے کہ وہ کسی کے لیے گڑھا کھود رہا ہے تاکہ وہ اس میں گر جائے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی کو دھوکہ دینے کے لیے کوئی پلاننگ کرے گا. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے. نیم انفو سے شبیر احمد کو اجازت دیجئے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.